السلام عليكم. جاي نماز پڑھیں آپ. السلام عليكم viewers. اقصى مسجد کے اندر فجر کی نماز پڑھنے کے لیے آئے ہم. دیکھ سکتے ہیں آپ یہ اقصى مسجد ہے ہمارے علاقے کی اور وضو کر رہے ہیں بچے. السلام عليكم. صبح صبح وضو ہو رہا ہے فجر کی نماز کے لیے. السلام عليكم. بہت بہت اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. آپ نے روزہ رکھا ہے آپ نے وضو کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے. السلام علیکم. یہ نمازی حضرات آئے ماشاءاللہ سے ہمارے. اللہ تعالیٰ سب کو فجر کی نماز پڑھنے کی سعادت دے اور ہم بھی اب نماز فجر ادا کریں گے.